الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. بزرگان محترم، ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی حمد و ثنا اور ہر طرح کی تعریف، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر قسم کی عبادتوں کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگیوں پر گزرنا ہماری اور آپ کی زندگی کا بہت بڑا کمال ہے. میرے بھائیوں، حمد و ثنا کے بعد، خطبہ مسنونہ کے بعد، میں نے آپ حضرات کے سامنے سورہ حشر کی ایک آیت پڑھی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کا، مومنوں کا ایک کردار، مومنوں کا ایک طریقہ بتلایا ہے کہ مومن کی زندگی میں مومن کی جو پہچان اللہ تعالیٰ نے متعین فرمائی ہے، ایک مسلمان کے مسلمان ہونے کی جو علامتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے متعین فرمائی ہیں، ان میں سے ایک اہم علامت یہ بھی ہے کہ وہ انصار و مہاجرین کے بعد آئے ہیں، صحابہ کے زمانے کے بعد آئے ہیں، لیکن بعد میں آنے کے باوجود اپنے سے پہلے والے لوگوں کا وہ ہمیشہ بہتر تذکرہ کرتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں: یقولون ربنا اغفر لنا، اے اللہ تعالی ہماری مغفرت فرما.
وللإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ہم سے پہلے جو ایمان کی حالت میں ہمارے بھائی گزر چکے ہیں، اور خاص طور پر اس آیت سے پہلے اللہ تعالیٰ نے مہاجرین اور انصار صحابہ کا ذکر کیا ہے، تو ان کے حق میں خاص طور پر یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی بھی مغفرت فرمائے، اور ساتھ میں یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ وَلَا تَجْعَلْ فِي قُلُوبِنَا غِلًّا لِّلَّذِينَ آمَنُوا، کہ ہمارے دلوں کو مومنوں کی کسی بھی قسم کی دشمنی یا ناراضی، یہ ان کے تعلق سے دل میں کسی بھی قسم کا کھوٹ پیدا ہو، خلل پیدا ہو، اس بات سے ہماری حفاظت فرما، یہ مومنوں کی پہچان ہے، یہ مسلمان ہونے کی علامت ہے، ایک اچھا مسلمان ہونے کی علامت ہے کہ وہ ان صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کا ذکر کرتا ہے تو ہمیشہ ذکر جلیل کرتا ہے، اچھے الفاظ میں تذکرہ کرتا ہے، وہ صحابہ مہاجر ہوں کہ انصار ہوں، وہ صحابہ ابتدائی زمانے میں اسلام لانے والے ہوں کہ یہ بعد کے زمانے میں اسلام لائے ہوں، وہ صحابہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے سے تعلق رکھتے ہوں، آل بیت رسول ہوں، یا ان کے علاوہ دیگر صحابہ ہوں، جب صحابی صحابی ہیں تو وہ ہماری طرف سے صرف اچھے کلمات کے مستحق ہیں، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ادب سکھلایا ہے، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کہا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، یہ صحابہ کی جماعت وہ جماعت ہے جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہو گیا، اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے راضی ہو گئے، ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ جب ان سے راضی ہو گئے ہیں تو پھر اس کے بعد دنیا میں کسی کو ان سے ناراض ہونے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے۔ اس موضوع کا انتخاب میں نے کئی وجوہات سے کیا، ایک تو یہ کہ آپ کے ہاں خود خطبات جمعہ میں صحابہ کا تذکرہ چلا ہے، پچھلے خطبات میں ابوبکر عمر وغیرہ کا تذکرہ آیا رضی اللہ عنہم اجمعین، اور دوسرے پچھلے کچھ دنوں سے صحابہ کے نام پر ایک مخصوص فرقہ ہے، مخصوص طبقہ ہے جو صحابہ کو نشانہ بناتا ہے، لیکن افسوس اس کا ہے کہ کچھ ایسے لوگ جو اس فرقے سے بظاہر تعلق نہیں رکھتے ہیں لیکن کہیں نہ کہیں وہ اس بدعت کا شکار ہو چکے ہیں، اس گمراہی میں مبتلا ہو چکے ہیں، ان کی نظر میں صحابہ کا مقام و مرتبہ صحابہ کا مقام و مرتبے کے درجے میں نہیں رہتے ہیں، بعض صحابہ کا نام لے کر بعض صحابہ کا تذکرہ کرتے ہوئے ان کی زبانوں پر ایسے کلمات، ایسی باتیں، ایسے الفاظ آ رہے ہیں کہ جن الفاظ کا کسی عام انسان کے لیے استعمال ناقابل برداشت ہے، چاہے کہ کسی صحابی کے لیے استعمال کیا جائے۔ میرے بھائیوں، تاریخ اسلام اس بات پر دو بار بڑی گواہیاں تاریخ اسلام کے آج آپ کے سامنے نقل کرتا ہوں، پہلی گواہی یہ ہے کہ صحابہ کے سلسلے میں گستاخی کرنے والے جو ہوئے ہیں وہ تین گروہ ہوئے، تین گروہ گمراہ فرقوں میں سے، تینوں کے تینوں گمراہوں میں سے ہیں، انہوں نے صحابہ کی شان میں گستاخیاں کی ہیں، ایک تو رافضی فرقہ ہے جو صحابہ میں سے آل بیت رسول کے علاوہ بقیہ تمام کو کافر مانتا ہے، گنے چنے چند صحابہ کو چھوڑ کر، چھ اور نیس صحابہ کو چھوڑ کر، سارے صحابہ کو کافر مانتا ہے تو وہ ان کے حق میں گستاخی کرتا ہے۔ دوسرا طبقہ خوارج کا ہے، خارجی، جن کو آپ جانتے ہیں تاریخ اسلام کا بڑا گمراہ فرقہ گزرا، انہوں نے صحابہ کو خاص طور پہ حضرت علی اور حضرت عثمان اور ان کے بعد جو حضرت معاویہ و دیگر صحابہ، ان کو جو ہے کافر مانا ہے، ان کے شان میں گستاخیاں کی۔ یہ تیسرا طبقہ جس نے صحابہ کی شان میں گستاخی کی ہے وہ ہے نواصب، ناصبی جن کو کہا جاتا ہے، جو خاص طور پر آل بیت رسول پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے والوں سے نفرت یا ناراضگی اپنے دل کے اندر رکھتے تھے اور اپنے طور و فعل سے اس کا اظہار کیا کرتے تھے صحابہ کی شان میں بھی، اور جو صحابی نہیں تب بھی لیکن آل بیت رسول میں سے ہیں تو ان کی شان میں گستاخی کیا کرتے ہیں۔ تاریخ اسلام میں یہی تین گروہ ہیں، اور بعد میں اگر آپ دیکھیں یہ گروہ کے طور پر تاریخ اسلام میں کوئی اور صحابہ کی شان میں گستاخی نہیں کیا کرتا ہے۔ ایک تو تاریخ کی یہ سچائی اس لیے آپ کے سامنے یاد دلانی ضروری ہے کہ آج کے دور میں اگر کوئی صحابہ کی شان میں گستاخی کرتا ہے، چاہے وہ آل بیت رسول کے حق میں ہو یا پھر یہ کہ کسی عام آدمی کے حق میں، کسی آل بیت رسول سے ہٹ کر بقیہ صحابہ کے حق میں کی جاتی ہو،
تو آپ یہ بات یاد رکھیں, ایسی گستاخی کرنے والے انہیں تینوں فرقوں میں سے کسی ایک فرقے کے نقش قدم پر چلیں. ہمارے سنت کا یہ عقیدہ, ہمارے سنت یہ عقیدہ رکھتے ہیں اہل الحدیث اہل السنہ والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ ہم صحابہ و تابع صحابہ اور آل بیت رسول میں سے جو صحابہ ہیں دونوں سے یکساں طور پہ ہم محبت کرتے ہیں. ہم ہر دو کے درمیان فرق مراتب کے قائل ہیں. جن کو اللہ نے زیادہ فضیلت دی وہ زیادہ افضل ہیں, جن کو اللہ تعالیٰ نے ان کے مقابلے نسبتاً فضیلت دی وہ ان کے مقابلے میں نسبتاً کمتر درجے کے. لیکن صحابہ کی حیثیت سے سارا صحابہ کا احترام ہمارا اپنا وطیرہ ہے, ہمارا اپنا جو ہے ایمان اور عقیدہ ہے, اس میں کسی قسم کی کمی ہم برداشت نہیں کرتے. یہ تاریخ کی بہت بڑی سچائی ہے یاد رکھنا. اور دوسری بڑی سچائی جس حوالے سے مجھے آپ کے سامنے بات رکھنی ہے وہ بھی کہ تاریخ اس بات پر گواہ ہے کہ جب بھی کسی آدمی کو صحابہ کی شان میں گستاخی کرنی ہوتی ہے, صحابہ کی شان میں جب بھی کسی آدمی کو زبان درازی کرنی ہوتی ہے تو اکثر حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہی دروازہ بنایا جاتا ہے. اسی لیے امام حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ بڑے جلیل القدر عالی ہیں, انہوں نے ایک ضابطہ متعین کر دیا, کہتے ہیں کہ معاویہ بن ابی سفیان محنت عندنا, کہتے ہیں ہمارے پاس صحابہ کے سلسلے میں اگر کوئی کہتا ہے کہ ہم صحابہ سے محبت کرتے ہیں تو ہمارے پاس معیار ہی حضرت معاویہ ہے. جس نے حضرت معاویہ کی شان میں کسی بھی قسم کی زبان درازی کی, کسی بھی قسم کی اپنی طرف سے لبگشائی کی, نازیبہ کلمات کے ذریعے, نامناسب کلمات کے ذریعے کسی بھی قسم کے غلط کلمات کا استعمال کیا, کہا اتہمنا علی القوم, ہم الزام اس پر دھر دیں گے کہ وہ پورے صحابہ کے سلسلے میں اپنے دل میں کوڑ رکھتا ہے. سلف صالحین میں سے مختلف شخصیتوں نے یہ بات کہی ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حیثیت اس پردے کی ہے جو گھر کے دروازے پہ پڑا ہوا ہے. کوئی آدمی پردہ ہٹاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ گھر میں جھانکنا چاہتا ہے, گھر کے عیوب تلاش کرنا چاہتا ہے, گھر میں جو پردے کی باتیں ان کو وہ باہر لانا چاہتا ہے. کہا جو حضرت معاویہ کے ساتھ کسی بھی قسم کا معاملہ رکھے گا, ان کے سلسلے میں کسی بھی قسم کی زبان درازی کرے گا, ہم کہیں گے کہ پورے پورے گھر کو ایک طرح سے ننگا کرنا چاہتا ہے یا وہاں سے جو بھی باتیں وہ باہر لا کے بیان کرنا چاہتا ہے. سلف صالحین میں کسی نے یہ کہا کہ ہماری نظر میں حضرت معاویہ کی حیثیت دروازے کی جو کنڈی ہوتی ہے جو لگایا جاتا ہے لاک جس میں لگایا جاتا ہے اس کی حیثیت ہے. من حرکہ, اگر کوئی اسے حرکت دیتا ہے تو ہم سمجھ لیں گے کہ یہ صحابہ کے گھر میں چوری کرنے کے لیے آئے ہیں. جس طرح چور کنڈی کھولے تو گھر میں داخل ہو کے چوری کرنا چاہتا ہے, ایسے حضرت معاویہ کے سلسلے میں کسی نے اگر کوئی لفظش کا شکار ہونے کی کوشش کی تو ہم پوری قوم کے سلسلے میں اس آدمی کو متہم کر دیں گے. بھائیو یہ عنوان حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے آپ کے سامنے اس لیے میں نے چھیڑنا مناسب سمجھا, یہ زمانہ تھا کہ یہ باتیں صرف کتابوں میں ہوا کرتی. ایک عام آدمی کو ان کے سلسلے میں زیادہ تفصیلات معلوم نہیں ہوتی اور آپ میں سے بھی بہت سارے لوگ ہو سکتا ہے نہیں جانتے, لیکن بڑی خطرناک بات ایک نوٹ کی جا رہی ہے کہ سوشل میڈیا کے ذریعے, یوٹیوب چینل کے ذریعے یا پھر ہندوستان کے اپنے بعض مقررین کے ذریعے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں گستاخی کے دروازے کھولے جا رہے ہیں. اور ہمارے اپنے بہت سارے لوگ یہ دیکھ کر کہ جو باتیں کہی جا رہی ہیں کتابوں کے حوالے دیے جا رہے ہیں فلاں کیے جا رہے ہیں, آدمی متاثر ہو جاتا ہے, اس کو لگتا ہے کہ بولنے والا کتابیں پڑھ پڑھ کر بتا رہا ہے تو بالکل سچ بتا رہا ہے. اس کو سمجھنا چاہیے کہ یہ کتابیں بھی پرانی, ان کتابوں میں لکھی ہوئی باتیں بھی پرانی, 1400 سال سے یہ تاریخ میں کتابوں میں لکھی ہوئی, ان سب کو پڑھنے کے باوجود, ان سب کو جاننے کے باوجود, ان سب کے بارے میں تحقیق کرنے کے باوجود, ان سب کی باریکیوں کا جائزہ لینے کے باوجود سلف صالحین کا یہ بالاتفاق فیصلہ, سوائے جن تین گمراہ فرقوں کا میں نے ذکر کیا, سلف صالحین کا بالاتفاق یہ فیصلہ ہے کہ صحابہ میں سے کوئی, خاص طور پہ حضرت معاویہ یا ان سے ہٹ کر کوئی بھی عام صحابہ میں سے کوئی بھی ہماری زبان درازیوں کا نشانہ اگر بنتے ہیں ان کے حق میں کوئی فرق نہیں پڑے گا. یہ آدمی کے خود کے دین و ایمان کے لیے خطرہ ہے. آج کے دور میں
ہمارے اور آپ کے زمانے میں ہو یہ گیا ہے کہ نہ بولنے والوں میں کوئی تمیز نظر آتی ہے، نہ سننے والوں کے اندر کوئی تمیز ہے کہ کون کہہ رہا ہے، کیا کہہ رہا ہے، کس بنیاد پہ کہہ رہا ہے، دین و ایمان کے کن اصولوں سے بات ٹکرائی ہے، کوئی طے نہیں. بات آدمی صرف دیکھتا ہے کہ مجھے اچھی لگ رہی، مجھے صحیح لگ رہی ہے، یہ آپ کی تحقیق سے بولتا نظر آتا ہے. اللہ کے بندوں، یہ تحقیقیں آج کی نہیں، 1400 سال کے بعد اچانک کوئی نئی کتاب نہیں وجود میں آ گئی. 1400 سال سے کتابیں موجود ہیں، کتابوں کو پڑھ کر پڑھا کر اہل علم نے تمہارے سامنے خلاصے کے طور پر یہ بات ذکر کی ہے کہ صحابہ کے سلسلے میں، کسی بھی صحابی کے سلسلے میں کسی قسم کی گستاخی برداشت نہیں. میں آپ کو ایک بات بتاؤں، لوگ یہ بات کہتے ہیں کہ یہ روایتیں شیعوں کی کتابوں میں نہیں، سنیوں کی کتابوں کی روایتوں سے ہم بات کر رہے ہیں. میں آپ کو بتاؤں، سنیوں کی جن کتابوں کا وہ نام لیتے ہیں، سنیوں کی جن کتابوں کا نام لیتے ہیں، ان میں ایک جلیل القدر عالم دین علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ، علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب البدایہ والنہایہ تاریخ کی بڑی عظیم کتاب ہے، اس میں ذکر کی گئی روایتوں کو کا حوالہ دیتے ہیں. تفصیل کا وقت نہیں کہ مؤرخین کیوں یہ روایتیں نقل کرتے ہیں اپنی کتابوں کے اندر، اس کے اسباب کئی ہیں، ان میں سے ایک اہم سبب یہ بھی ہوتا ہے، وہ بتانا چاہتے ہیں کہ دیکھو ان شخصیتوں کے بارے میں ایسی باتیں بھی لوگوں نے پڑھ کر بیان کی، ایسی باتوں بھی اپنی طرف سے گھڑ کر بیان کیے، جھوٹی باتیں کہی ہیں، یہ بتانے کے لیے بھی وہ روایت کرتے ہیں. لیکن لوگ کہتے ہیں کہ اہل سنت کے علماء نے اپنی کتابوں میں یہ روایتیں ذکر کی. میں آپ کو بتاؤں، ان علماء نے وہ کتابوں میں روایت نقل کرنے کے باوجود خود اپنا فیصلہ سنایا، جس عالم نے روایت نقل کی ہے اسی عالم نے اپنا فیصلہ سنایا ہے، تم اس کا فیصلہ نہ قبول کر کے اپنے فیصلے کرنے لگ جاؤ کہ یہ تمہاری نادانی. علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ بڑے جلیل القدر مؤلف ہیں، عالم دین ہیں. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ کے سلسلے میں جو بھی روایتیں نقل کی، ان کی اپنی ایک کتاب ہے الباعث الحدیث، اس کتاب میں ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے ایک اثر سلف صالحین میں سے خاص سے نقل کیا اور اس کو جو ہے تسلیم کیا کہ یہی موقف ہمارا ہے. علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نقل کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ لوگ حضرت معاویہ اور عمر ابن عبدالعزیز کے درمیان موازنہ کرتے ہیں، عمر ابن عبدالعزیز اور حضرت معاویہ کے درمیان موازنہ کرتے ہیں. عمر ابن عبدالعزیز ایک تابعی صحابی کے بعد کی نسل سے صحابہ کے شاگرد ہیں، لیکن ان کی بڑی تاریخ میں عزت ہے، بڑا مقام ہے اور بڑے جلیل القدر عالم دین تھے. تو ان کے اور ان کے درمیان موازنہ کیا جاتا ہے، تو حضرت ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے یہ اثر نقل کیا ہے کہ لوگ حضرت معاویہ اور حضرت عمر ابن عبدالعزیز کے درمیان موازنہ کرتے ہیں کہ کون افضل ہیں. لیکن میں بتاؤں، وہ قول نقل کرتے ہوئے کہتے ہیں، جن کا قول ہے ان کی بات نقل کر رہے، کہتے ہیں کہ لنشهد معاویہ مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوما. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کسی جنگ میں ایک دن شریک رہے ہیں، تو ان کا اللہ کے نبی کے ساتھ ایک دن حاضر رہنا یہ عمر ابن عبدالعزیز اور ان کے سارے گھرانے سے بھی زیادہ فضیلت والا عمل ہے. حضرت معاویہ کا ایک دن کا یہ عمل حضرت عمر ابن عبدالعزیز اور ان کے سارے گھرانے کی زندگی بھر کے اعمال سے زیادہ افضل ہے، یہ حضرت ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے خود کہا ہے. آج جس دور میں ہم اور آپ جیتے ہیں، ہوتا کیا ہے، لوگ کتابوں میں سے کوئی ایک روایت، کوئی ایک عبارت، کوئی ایک ٹکڑا نقل کر کے آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ کیا، انہوں نے یہ کیا، ان سے یہ غلطی، ان سے وہ غلطی ہوئی. اللہ کے بندو، یہ وہ علماء ہیں اہل سنت کے، وہ علماء جنہوں نے یہ روایتیں روایت بھی کی ہیں، ان کو پڑھا بھی ہے، سمجھا بھی ہے، سمجھایا بھی ہے، لیکن اس سب کے باوجود وہ جانتے ہیں کہ ان روایتوں میں صحیح کتنی ہے، غلط کتنی ہے، ضعیف کتنی ہے، کتنی باتیں لوگوں کی طرف غلط منسوب کی گئی. ان سب کو جاننے کے بعد یہ فیصلہ سنایا ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام کتنا زیادہ اونچا ہے. میرے بھائیو، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لوگوں کو اختلاف کن بنیادوں پہ حضرت معاویہ کو نشانہ بناتے ہیں. ایک بنیاد تو یہ ہے کہ حضرت معاویہ کی حضرت علی رضی اللہ عنہ سے جنگ ہوئی، جنگ صفین جس کو کہتے ہیں، جنگ ہوئی. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حضرت معاویہ اپنے آپ کو حضرت علی سے بہتر سمجھتے تھے، اس لیے انہوں نے لڑی، یا سمجھتے ہیں کہ حضرت معاویہ کے مقابلے حضرت معاویہ نے حضرت علی کے مقابلے میں حکومت کے لیے جنگ لڑی، یا یہ سمجھتے ہیں کہ نہ اب کسی قسم کی زبردستی تھی. نہیں، لوگ آئے، ابو مسلم خولانی، ان کی ایک روایت
ان کے علاوہ حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ، الدرداء رضی اللہ عنہ، ایک سے زائد روایتیں ان لوگوں نے آ کے حضرت معاویہ سے پوچھا کہ آخر آپ حضرت علی سے لڑتے کیوں، کیوں آپ کی جنگ کیا، کیا لڑائی؟ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے صاف لفظوں میں کہا، اللہ کی قسم میں جانتا ہوں کہ وہ مجھ سے بھی اول ہیں، مجھ سے بھی اول ہیں، میرے باپ سے بھی اول ہیں، اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ خلافت اور امامت کے وہی حقدار ہیں، میرا ان کا کوئی موازنہ نہیں، لیکن میرا اگر حضرت عثمان حضرت علی سے کوئی ناراضگی کا سبب ہے تو وہ یہ ہے کہ حضرت عثمان شہید کر دیے گئے، میں ان کا وارث ہوں، میں ان کا وارث ہوں، حضرت عثمان کے خون کا بدلہ لینے کا میرا مطالبہ ہے، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کو جو شہید کیا گیا، شہید کرنے والے حضرت علی کے ساتھ کہیں نظر آتے ہیں، ان سے بدلہ لینے کی میں بات کر رہا ہوں، حضرت علی ان سے خون کا بدلہ نہیں لے رہے، اسی بات پر میرا ان سے جھگڑا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کیا تھی؟ حضرت علی کہا کرتے تھے کہ اس وقت امت کے حالات ایسے ہیں کہ انتشار کے بعد اب ایک جگہ اکٹھا ہوئے ہیں، معاویہ بھی اور دیگر بھی سب مل کر مرکزی خلافت کو اگر مضبوط کر لیں گے، ایک مرتبہ مضبوط ہو جائیں گے، پھر کسی سے بھی انتقام لینا، قصاص لینا یہ آسان ہو جائے گا، اس وقت اگر قصاص لیں گے تو ہو سکتا ہے امت میں ایک مرتبہ پھر انتشار پیدا ہو جائے۔ دونوں کے دونوں مجتہد، دونوں کے دونوں مجتہد تھے، اہل سنت کا بالاتفاق یہ فیصلہ ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کی روشنی میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث، اللہ کے نبی نے کہا، خوارج کا تذکرہ کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ فرقہ اس وقت ظاہر ہوگا جب مسلمانوں میں اختلاف ہوگا، مسلمانوں میں اختلاف کے وقت یہ فرقہ ظاہر ہوگا، اور جب یہ فرقہ ظاہر ہوگا تو حق سے زیادہ قربت رکھنے والا جو گروہ ہوگا وہ ان کو ختم کرے گا، ان کے خلاف لڑائی نہیں ہوگی۔ خوارج حضرت معاویہ اور حضرت علی کی جنگ جنگ صفین کے بعد اچانک ظاہر ہوئے اور ان سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگ لڑی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں ان دونوں گروہوں میں اول الطائفتین بالحق، حق سے قربت رکھنے والا گروہ حضرت علی کا گروہ تھا، لیکن اہل سنت نے وہی یہ بھی بتایا کہ اللہ کے نبی نے دوسرے کو باطل پرست نہیں کہا، اللہ کے نبی نے کہا دونوں حق کے متلاشی ہوں گے، لیکن ایک حق کے قریب ہوگا، دوسرا حق سے نسبتاً ذرا دور ہوگا۔ حضرت معاویہ کو بھی اللہ کے نبی نے برحق مانا، حضرت علی کو بھی مانا کہ دونوں کے دونوں حق کے متلاشی ہوں گے۔ بھائیو اسی لیے اہل سنت کا یہ عقیدہ ہے کہ حضرت معاویہ اور حضرت علی دونوں مجتہد تھے، دونوں نے اجتہاد کیا، حضرت علی کا اجتہاد صحیح تھا، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے اجتہاد میں غلط نتیجے تک پہنچے تھے، صحیح نتیجے تک نہیں پہنچ سکے۔ اور اسلامی شریعت کی نظر میں اگر کوئی اجتہاد میں غلطی کرتا ہے تو وہ گنہگار نہیں ہوتا، وہ اللہ کے پاس کم از کم ایک اجر کا مستحق ہوا کرتا ہے، حضرت معاویہ کم از کم ایک اجر کے مستحق ہیں، سجائے کہ اس کی بنیاد بنا کر کوئی آدمی برا بھلا کرے۔ یہی حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ، اسے کسی نے پوچھ لیا، اسے کسی نے پوچھ لیا کہ وہ جو جنگ ہوئی اس سلسلے میں آپ کیا کہتے ہیں حضرت معاویہ اور حضرت علی کے درمیان، تو حضرت عمر بن عبدالعزیز نے بڑا پیارا ثابتہ دیا اور یہی اہل سنت کا بالاتفاق موقف ہے، اسناد ہے، وہ کہا کرتے تھے کہ تلک دماؤہم، وہ جو خون بہا جنگ کے اندر، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے ہاتھوں کو اس سے پاک رکھا، یعنی ہم موجود نہیں تھے، نہ ادھر تھے نہ ادھر تھے، نہ ہم نے ادھر کے کسی آدمی کو مارا نہ ادھر کے کسی آدمی کو مارا، اللہ تعالیٰ نے ہمارے ہاتھوں کو اس سے پاک رکھا ہے، فَلِمَاذَا نُلَطِّخُ أَلْسِنَتَنَا بِهَا، تو ہم اپنی زبانوں کو کیوں اس سے آلودہ کریں، جس خون سے اللہ نے ہمارے ہاتھوں کو پاک رکھا آج اپنی زبانیں کھول کر کیوں کسی کو صحیح کسی کو غلط کہہ کر ان کے خون سے اپنی زبانوں کو آلودہ کریں۔ یہ عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے مجھ کو اور آپ کو سکھایا۔ میرے بھائیو میں پیغام کیا دینا چاہتا ہوں، میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ آپ جن مسائل کو آپ لوگوں سے سنتے یوٹیوب پر سنیں یا پھر کہیں بھی آپ سنیں، تو آپ ذرا یہ بھی دیکھ لیں کہ سلف صالحین نے واقعات کو پڑھنے کے بعد کیا موقف اختیار کیا، آپ ان سے زیادہ بہتر موقف نہیں لا سکتے، آپ کا علم کم ہے، آپ کے اندر تقویٰ کم ہے، آپ ان کے علم کی نہ برابری کر پا رہے ہیں نہ تقویٰ کی برابری کر پا رہے ہیں، اور پھر بتاؤ توفیق تمہارے ساتھ کیسے ہو سکتی، ان کو توفیق نہ ملے تمہیں توفیق مل جائے، ان کو سمجھ نہ آئے تمہیں سمجھ آ جائے گی، ان لوگوں نے کوئی انصاف نہیں کیا تم انصاف کرو گے، سلف صالحین کی پوری جماعت ہے، ساری جماعت متفق ہے ایک موقف پر
اور آج پوری جماعت کے مقابلے میں ایک آدمی دو آدمی اٹھ کر کہتے ہیں کہ نہیں ہم انصاف کی بات کریں گے, تو یہ گمراہی نہیں تو اور کیا ہے, یہ گمراہی نہیں تو اور کیا ہے؟ اس لیے میرے بھائیوں, حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں کسی بھی قسم کی بات آپ کے کانوں میں پہنچتی ہے, آپ وہاں سے دوری اختیار کر لیجیے. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک صاحب آئے, کہنے لگے کہ میں ایک آدمی کے ساتھ کھانا پینا میرا ہے, اٹھنا بیٹھنا رہتا ہے. اس کا معاملہ یہ ہے کہ میں جب بھی کھانے پینے کے لیے بیٹھتا ہوں وہ حضرت معاویہ کے سلسلے میں کچھ نہ کچھ کہتا رہتا ہے, حضرت معاویہ کے سلسلے میں وہ اپنی طرف سے کچھ تبصرے کرتا ہے. حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ اگر ایسا ہے تو پھر آج کے بعد اس آدمی کے ساتھ کھانا پینا چھوڑ دو, اس آدمی کے ساتھ بیٹھنا چھوڑ دو, اس آدمی کے ساتھ تمہارا اپنا یہ جو کھانے پینے کا معاملہ ہے اس کو ختم کر لو, آج کے بعد اس کا سلسلے کو جاری مت رکھو. یہ سلف صالحین کی نصیحتیں ہیں, یہ سلف صالحین کا موقف ہے. میرے بھائیوں, آج آپ کے سامنے ایک اور بڑے اہم مسئلے کی بھی وضاحت کر دیتا ہوں. بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نعوذ باللہ ناصبی تھے, نعوذ باللہ ناصبی تھے. ناصبی کس کو کہتے ہیں پہلے آپ یہ جان لیں. ناصبی کہتے ہیں ان لوگوں کو جو لوگ آلِ بیتِ رسول سے نفرت کرتے ہوں, ان کے تعلق سے دل میں بغض رکھتے ہوں اور ان کے سلسلے میں گالی گلوچ کرتے ہوں, زبان درازی کرتے ہوں. آلِ بیتِ رسول کو برا کہنے والے, گالیاں دینے والے, یہ ناصبی کہلاتے ہیں اور یہ گمراہ ہیں, یہ بدعتی ہیں. یہ تاریخ اسلام کی ایک بری بدعتوں میں سے ایک بدعت ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں. لیکن نعوذ باللہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ناصبی بعض لوگ کہتے ہیں, ان کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ آج آپ جو بھی بنیاد رکھتے ہو صحابہ کے سلسلے میں اہل سنت کے موقف کو جان لیں اور شیعہ کے موقف کو جان لیں, صحابہ کے سلسلے میں سارے اختلافات کے باوجود اہل سنت کا بالاتفاق یہ فیصلہ ہے کہ صحابہ میں سے کوئی ناصبی نہیں تھے, صحابہ کی جماعت میں سے کوئی ناصبی نہیں تھے. اہل سنت جانتے ہیں کہ جنگ صفین میں حضرت معاویہ, حضرت عمر بن عاص وغیرہ ایک طرف, دوسری طرف حضرت علی, حضرت ابن عباس, حضرت ابو موسیٰ اشعری وغیرہ صحابہ کی جماعت, دونوں کے دونوں آپس میں ایک دوسرے سے جنگ لڑے ہیں. لیکن اس جنگ لڑنے کے باوجود اہل سنت کا یہ اتفاق ہے کہ ناصبی نہیں تھے صحابہ, یعنی وہ اجتہاد کی غلطی یا اجتہاد کی بنیاد پر آپس میں ایک دوسرے سے لڑے ضرور تھے, جنگ کی نوبت آئی ضرور تھی, لیکن اس کے باوجود دلوں میں نفرت پا کر ایک دوسرے سے دشمنی کرنے والے نہیں تھے, وہ ناصبی نہیں تھے. یہ اہل سنت کا موقف ہے. جنگ جبر میں حضرت عائشہ, حضرت طلحہ, حضرت زبیر ایک طرف اور حضرت علی اور ان کے ساتھ صحابہ کی ایک تعداد, اور بات آئی ہے تو یہ بھی میں آپ کو بتا دوں, بسا اوقات لوگ یہ کہتے ہیں صحابہ آپس میں بہت جنگیں لڑے ہیں. یاد رکھنا حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ جلیل القدر کافی, انہوں نے تاریخ کی بہت بڑی سچائی نقل کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ جب یہ فتنہ ہوا, جب یہ جنگیں ہوئی, اس جنگ میں صحابہ اس وقت کم از کم 10,000 سے زیادہ کی تعداد میں صحابہ موجود تھے, لیکن جنگوں میں جو باقاعدہ شریک ہوئے ان 10,000 میں سے 100 صحابہ بھی شریک تھے. یاد رکھنا اس بات کا, 10,000 کے قریب صحابہ موجود, ان میں سے 100 صحابہ بھی جنگوں میں نہیں اترے, بل لم یبلغوا 30, بلکہ اگر گن کر دیکھا جائے تو ان کی مکمل تعداد 30 صحابہ کو بھی نہیں پہنچ. ان دونوں جنگوں میں جو صحابہ شریک ہوئے, صحابہ صرف 30 کی تعداد کے اس سے کم میں تھے. اور اصل حاضر میں کویت کے ایک عالم دین, آپ نے نام سنا ہوگا, عثمان الخمیس, یہ شیعہ سنی کے جو معاملات ہوتے ہیں جن میں ایکسپرٹ سمجھے جاتے ہیں, انہوں نے پوری تاریخ اسلام میں سے نام ڈھونڈ ڈھونڈ کر نکالے کہ وہ صحابہ جو ان جنگوں میں شریک ہوئے, جن کا انوالومنٹ رہا ہے, وہ کتنے صحابہ. انہوں نے 27 نام گرائے, کہا صرف 27 صحابہ ان جنگوں میں شریک, ان جنگوں میں شریک ہونے والے صرف 27 صحابہ, 30 سے بھی کم, بقیہ سارے صحابہ غیر جانبدار تھے. لیکن ان میں شریک ہونے والے صحابہ بھی جنہوں نے ایک دوسرے کے لیے نفرت نہیں رکھے, اختلاف تھا, آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ معاملات کرتے تھے, ان کو اشتہار میں غلط مانتے تھے, کہتے تھے کہ وہ بات نہیں سمجھ رہے, وہ کہتے تھے یہ بات نہیں سمجھ رہے. حضرت علی کی نظر میں حضرت معاویہ اور ان کے ساتھی غلطی پر تھے, حضرت معاویہ کی نظر میں حضرت علی اور ان کے ساتھی غلطی پر تھے, لیکن اس کا تعلق ناصبیت سے نہیں تھا. دلوں میں نفرت پال کر صرف اس لیے کہ وہ آلِ بیتِ رسول ہیں ان سے نفرت کرے, اس سے اس کا کوئی تعلق نہیں تھا. اور اس بات کی گواہی
خود حضرت علی نے دی ہے، خود حضرت علی نے دی ہے. حضرت علی ابن ابی طالب نے خود اس بات کی گواہی دی. علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھ لیا کہ آپ ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں جن لوگوں نے آپ سے جنگ لڑی؟ حضرت معاویہ کے بارے میں حضرت علی نے کہا کہ قتلنا وقتلهم فی الجنہ، کہا کہ ہماری طرف سے جو مارے گئے اور معاویہ کی طرف سے جو مارے گئے، دونوں کے دونوں مارے جانے والے لوگ جنت کی ہیں. سبحان اللہ، یہ حضرت علی کے الفاظ ہے. قتلنا وقتلهم فی الجنہ، ہمارے مقتولین اور ان کے مقتولین جنتی ہیں، اور باقی جہاں تک معاملہ میرے اور معاویہ کے درمیان ہے وہ فیصلہ اللہ تبارک و تعالیٰ کریں گے کہ کس کا اجتہاد صحیح تھا اور کس نے غلطی کی تھی، اجتہاد پہ اللہ فیصلہ کرے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگ جبل میں شریک ہونے والے کے بارے میں ایک بات کہی، حضرت طلحہ، حضرت زبیر، حضرت عائشہ شریک ہوئی تھی، مد مقابل حضرت علی کی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ آپ کیا کہتے ہیں، تو حضرت علی نے خود یہ بات کہی. حضرت علی نے خود یہ بات کہی، وہ بات کیا تھی؟ انہوں نے کہا، قرآن مجید کی ایک آیت پڑھی، کہا اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کہا، وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ إِخْوَانًا عَلَى سُرُرٍ مُتَقَابِلِينَ، کہ جنت میں ہم جنتیوں کو داخل کریں گے تو ایسے داخل کریں گے کہ ان کے دلوں میں اگر کبھی کوئی ناراضگی ایک دوسرے کے تعلق سے تھی تو اس ناراضگی کو نکال کر دلوں کو پاک کر کے جنت میں ہم داخل کریں گے، اور جنت میں یہ تخت پر آمنے سامنے ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھے باتوں میں مشغول رہیں گے. جنتیوں کا ایک تذکرہ اللہ نے کیا. حضرت علی نے یہ آیت کریمہ پڑھ کر یہ بات کہی، حضرت طلحہ کے فرزند کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ سنو، میں یہ مانتا ہوں کہ میں اور تمہارے باپ اس آیت کے مستحق ہیں. یہ حضرت علی کا موقف ہے کہ جھگڑے کے باوجود وہ جانتے تھے کہ اس میں ناصریت کی کوئی بات نہیں، جھگڑے کی وہ جو بات ہے وہ اپنے اپنے موقف کو لے کر کہ میں صحیح سمجھ رہا ہوں تم صحیح سمجھ رہا ہوں، اس بنیاد پر اختلاف ہوا، لیکن اس میں ناصریت کی کوئی بات نہیں تھی. اسی لیے آپ دیکھو یہ تاریخ کی بڑی واضح سچائی ہے کہ جنگ ہوئی، جنگ صفین ہوئی، جنگ جبل ہوئی، لیکن کسی نے علماء اہل سنت میں سے کسی نے نہ حضرت طلحہ کو، نہ حضرت زبیر کو، نہ حضرت عائشہ کو، نہ حضرت امیر معاویہ کو، نہ جو حضرت عمر بن عاص کو، جو صحابہ شریک تھے حضرت علی کے خلاف دو جنگوں میں، کسی کو بھی ناصبی نہیں کہا. لیکن ہوا کیا ہے، تاریخ اسلام میں وہ دور آیا کہ بنو امیہ ہی میں حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کا جو خاندان بنو امیہ تھا، انہی میں سے بعد کے دور میں چل کر کچھ لوگوں نے حضرت علی اور ان کے خاندان آل بیت رسول کو برا بھلا کہا، تو ظالموں نے کیا کیا، حضرت معاویہ کو بھی اس جرم کے اندر داخل کر دیا. میرے بھائیو یاد رکھو، سلف صالحین یہ ساری باتیں جانتے تھے، اسی بنیاد پر انہوں نے یہ بات کہی کہ صحابہ میں سے کوئی ناصبی نہیں، صحابہ میں سے کوئی کسی بدعت میں انوالو نہیں ہوئے. صحابہ انسان تھے، بتقاضائے بشریت انسان کے جو معاملات ہوتے ہیں آپس میں ناراضگی کے بھی یا دوسری چیزیں بھی ہوئی، لیکن ان میں سے کوئی بھی کسی قسم کی بدعت کو اپنے دل میں جگہ دینے والا، آل بیت رسول سے نفرت کرنے والا نہیں ہوا. وہ رافضی ہیں جو کہتے ہیں سارے صحابہ کو کہ وہ نوازل ہیں، وہ رافضی ہیں جو کہتے ہیں صحابہ کو یہ آل بیت رسول سے نفرت کرنے والے. ان کی نظر میں آل بیت رسول سے محبت کا مطلب ہی یہ ہے کہ دیگر صحابہ کے سلسلے میں گستاخی کی جائے. اہل سنت کے پاس یہ ضابطہ ہے کہ ولا اور برا یہ دونوں کے دونوں اسی ضابطے پر قائم ہیں کہ ہم تمام صحابہ سے محبت کر دیں، وہ آل بیت رسول میں سے ہوں یا نہ ہو، جو صحابی ہے وہ صحابی ہے، اور نبی کے صحابی کے حیثیت سے سب سے محبت کی جائے گی. میرے بھائیوں میں بات کروں، تاریخ اسلام اگر آپ پڑھ کر دیکھیں، ایسے دعوے کرنے والے لوگوں کو بعض روایتیں ملتی ہیں لیکن نہ ان روایتوں کو خود سمجھتے ہیں، نہ آپ سے اپنے سے پہلے والے علماء نے جو روایتوں کو سمجھا ہے ان کو پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، اپنی طرف سے من مانا مفہوم نکال کر الزام دیتے ہیں. صحیح مسلم کی اصل میں ایک روایت ہے، آپ اگر صحیح مسلم پڑھیں گے، صحیح مسلم میں ایک واقعہ یہ مذکور ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، سعد بن ابی وقاص سے پوچھا کہ ما يمنعك ان تصب ابا التراب، حضرت معاویہ نے حضرت سعد سے پوچھا کہ کون سی بات آپ کو اس بات سے روکتی ہے کہ آپ ابو التراب یعنی حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا کہیں، سب کو کے معنی ہوتے ہیں برا کہنا. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت سعد سے پوچھا
حضرت معاویہ نے حضرت سعد سے پوچھا کہ کون سی بات آپ کو روکتی ہے اس بات سے کہ آپ حضرت علی ابو التراب کو برا کہیں غلط کہیں؟ اس روایت کو بنیاد بنا کر کہا کہ دیکھو حضرت معاویہ حضرت علی کی شان میں گستاخی کرنے والے تھے۔ میرے بھائیوں، تاریخ اگر آپ پڑھیں گے تو جیسے میں نے ابھی آپ کے سامنے ذکر کیا کہ صحابہ کے آپسی اختلاف کے باوجود اسے ناسبیت کی دلیل سلف صالحین میں سے کسی نے نہیں شمار کیا۔ وجہ کیا؟ وہ جانتے تھے کہ یہ ناسبیت نہیں، یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کے موقف میں اختلاف کی بات تھی۔ اسی لیے آپ کو سب سے پہلے یہ بات بتا دوں، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ معاملہ تھا کہ ایک تو وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اختلاف رکھتے ہی تھے، اور ساتھ میں یہ بھی تھا کہ دیگر صحابہ جو غیر جانبدار تھے یا حضرت علی کے طرفدار تھے، ان سے جب بھی ملتے تو اکثر یہ پوچھا کرتے تھے کہ آپ کیوں میرا ساتھ نہیں دے رہے، کیوں حضرت علی کا ساتھ دے رہے، کیوں آپ انہیں کو صحیح مانتے ہیں، ان کو غلط کیوں نہیں کہتے، ان کو کیوں نہیں بتاتے کہ وہ غلطی کر رہے حضرت عثمان کے خون کا بدلہ نہ لے کر؟ یہ حضرت معاویہ کا طریقہ تھا کہ وہ صحابہ سے پوچھا کرتے تھے۔ کون کون سے مسئلے؟ آلِ بیتِ رسول سے آلِ بیتِ رسول ہونے کی وجہ سے دشمنی کی بات نہیں، یہ ناصریت کی بات نہیں تھی، یہ حضرت علی سے جس مسئلے میں اختلاف رکھتے تھے، حضرت عثمان کے خون کا بدلہ لینے اور فوری طور پر لینے کا جو اسٹینڈ تھا، اپنے اس اسٹینڈ کی تائید کے لیے پوچھا کرتے تھے۔ اور یہ سوال صرف حضرت سعد سے نہیں کیا، ایک مطلب حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے ملاقات ہوئی۔ حضرت ابن عباس حضرت علی کے طرفدار اور حضرت علی کے ساتھ شریک رہے ہیں جنگ، تو حضرت معاویہ نے حضرت ابن عباس سے ملاقات ہوئی تو پوچھا کہ انت علی ملت علی، کہا کہ ابن عباس آپ علی کی ملت میں ہیں، انت علی ملت علی، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے پلٹ کر جواب دیا ولا علی ملت عثمان، نہ تو میں علی کی ملت میں ہوں نہ عثمان کی ملت ہوں، انا علی ملت رسول اللہ، میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ملت میں سے۔ کیا مطلب؟ کہنے کا مطلب یہ کہ میں کسی قسم کی عصبیت کی وجہ سے علی کے ساتھ نہیں ہوں، اور نہ عصبیت کی وجہ سے عثمان کے طرفدار بننا چاہوں گا، میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور شریعت کی پیروی کر رہا ہوں اور اس کی روشنی میں اجتہاد کر رہا ہوں، تو میرا اجتہاد مجھے بتاتا ہے کہ میں علی کا ساتھ ہوں، اس لیے میں ان کے ساتھ دے رہا ہوں۔ یہ حضرت معاویہ کا معمول تھا کہ وہ صحابہ سے پوچھا کرتے تھے کہ کیوں آپ میرا ساتھ نہیں دے رہے، اور اگر یہ حضرت سعد بن ابی وقاص والی روایت صحیح مسلم کی روایت کی اگر آپ دیکھیں، اس واقعے کی تفصیل آپ دیکھیں، سعد بن ابی وقاص عشر مبشرہ میں سے ان چھ صحابہ میں سے ہیں جن کو اپنے بعد حضرت عمر نے خلافت یا خلیفہ کے انتخاب کے لیے نامزد کیا تھا، جلیل القدر صحابی تھے۔ تاریخ کی روایت میں اگر آپ اس روایت کی مزید تفصیلات اکٹھا کریں گے آپ کو پتہ چلے گا کہ حضرت معاویہ نے یہ حضرت سعد بن ابی وقاص سے ملاقات کے موقع پہ سوال کیا، اگر حضرت علی سے واقعی معنوں میں دشمنی تھی اور حضرت علی کو آلِ بیت رسول میں سے ہونے کی وجہ سے ناصریت کی وجہ سے اگر برا بھلا کہنا ہوتا، ملک شام میں ان کو برا بھلا کہتے، حضرت معاویہ اپنے زمانے میں ملک شام پہ حضرت علی کو برا بھلا کہتے، ایسا کچھ نہیں کیا۔ آپ روایت کی تفصیلات اکٹھا کر کے دیکھو، معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ پہنچے، جب مدینہ پہنچے تو مدینہ پہنچ کر حضرت سعد بن ابی وقاص مدینے سے ذرا باہر اپنا ایک قصر بڑا مشہور تھا العقیق کہلاتا تھا، تو اس محل کے اندر حضرت سعد بن ابی وقاص رہ گئے تھے۔ وہاں جب پہنچے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اختلاف تھا اور سمجھتے تھے کہ میں برحق ہوں، تو حضرت معاویہ نے حضرت سعد سے پوچھا تھا کہ آپ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ برا کیوں نہیں کہتے، حضرت علی کو آپ برا کیوں نہیں کہتے؟ یہ سوال حضرت علی سے دشمنی کا سوال نہیں تھا، یہ سوال یہ تھا کہ میں حضرت علی سے اختلاف رکھتا تھا اور رکھتا ہوں، آپ مجھے کیوں صحیح نہیں مانتے، حضرت علی کو غلط کیوں نہیں کہتے؟ یہی بات امام نووی رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کی شرح میں لکھی۔ امام نووی رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے دو الگ الگ تفسیریں لکھی، ان میں سے ایک تفسیر یہی لکھی ہے کہ حضرت معاویہ نے حضرت سعد بن ابی وقاص سے جو پوچھا تھا وہ یہی تھا کہ آپ حضرت علی کو غلط کیوں نہیں مانتے، مجھے کیوں نہیں صحیح کہتے، یہ معاملہ تھا۔ اور جو آدمی روایتوں کا صحیح معنی نہ سمجھے اور الفاظ کے ظاہری معنی کو دے کر حضرت معاویہ کو ناصری کہے، اس آدمی کے خود کے جاہل ہونے کی دلیل ہے، سلف صالحین کے علم سے دور ہونے کی دلیل ہے، سلف صالحین کی سمجھ سے دور ہونے کی دلیل ہے، اس میں کوئی بات آلِ بیت رسول کے خلاف دشمنی والی بات کوئی نہیں۔ میرے بھائیوں، بات بہت لمبی جائے گی،
میں جو بات کہنا چاہ رہا ہوں اس بات کو سمجھ. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً پلٹ کر کہا تھا کہ سبب یہ ہے میں حضرت علی کو برا بھلا نہیں کہتا یا ان کو غلط نہیں کہتا, کیوں نہیں کہتا؟ کہ تین تین ایسی حدیثیں اللہ کے نبی سے سن چکا ہوں حضرت علی کے بارے میں کہ میرے بارے میں اللہ کے نبی نے ان میں سے ایک بات بھی کہی ہوگی تو مجھے سرخ اونٹوں کی دولت ملنے سے زیادہ خوشی ہوگی. اتنی بڑی خوشخبری اللہ کے نبی نے حضرت علی کے سلسلے میں سنائی ہے. اس لیے میں حضرت علی کو صحیح مانتا ہوں, دوبارہ صاف میں نہیں دے رہا حضرت سعد بن ابی وقاص نے ان کے بارے میں. تو بات کو سمجھنے کی کوشش کریں, صحابہ میں سے کوئی بدعتی نہیں تھا, صحابہ میں سے کوئی ناصبی نہیں تھا, اور آل بیت رسول میں سے جو صحابہ ہیں ان میں سے کوئی صحابہ سے نفرت کرنے والے نہیں تھے. یاد رکھنا تاریخ اسلام کے جو جھوٹ عام کیے گئے ان میں سے بڑا جھوٹ یہ بھی ہے کہ یہ لوگوں نے عام کیا کہ آل بیت رسول صحابہ سے دشمنی کرتے تھے یا صحابہ آل بیت رسول سے دشمنی کرتے تھے. یہ تاریخ کا بڑا جھوٹ ہے. آپ دیکھو سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہی زندگی کا معاملہ دیکھو. حضرت سعد بن ابی وقاص اس کے بعد, اس واقعے کے بعد ملک شام میں ایک مرتبہ تشریف لے گئے, ملک شام ایک مرتبہ تشریف لے گئے تو حضرت سعد بن ابی وقاص کے گھر کو, حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کو دکھا کر حضرت سعد بن ابی وقاص نے گواہی دی. یہ وہی صحابی ہیں جن کی روایت کو بنیاد بنا کر لوگ آج حضرت معاویہ کو ناصری کہہ رہے ہیں. اور آپ بتاؤ وہ صحابی راشد مبشرہ میں سے جو سعد بن ابی وقاص جن کا یہ واقعہ, خود ان کی اپنی رائے کیا تھی. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کو دیکھنے کے بعد حضرت سعد بن ابی وقاص نے جملہ کہا, کہا کہ میں نے عثمان کے بعد, میں نے عثمان کے بعد تمہارے اس گھر والے یعنی حضرت معاویہ سے زیادہ حق کے مطابق فیصلہ کرنے والا کسی کو نہیں پایا. یہ حضرت سعد بن ابی وقاص نے کہا. البدایہ والنہایہ علامہ ابن کثیر امام ابن کثیر کی روایت رہی ہے, انہوں نے خود یہ بات نقل کی, ابن کثیر نے نقل کیا ہے اور سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے الفاظ نقل کیے کہ انہوں نے یہ کہا کہ یاد رکھو میں حضرت عثمان کے بعد حق کے مطابق فیصلہ کرنے والا اس گھر والے سے زیادہ بہتر کسی کو نہیں پایا. اگر حضرت معاویہ نے جو جملے کہے تھے خود حضرت سعد سے کہے, اور اگر یہ معاملہ واقعی معنوں میں ناصبیت کا ہوتا تو اس ناصبیت کی وجہ سے سب سے زیادہ دوری حضرت سعد بن ابی وقاص اختیار کرتے. لیکن حضرت سعد بن ابی وقاص نے حضرت معاویہ کے حق میں گواہی دی, ان کے حق میں تائید کرتے وہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت سعد بن ابی وقاص نے اتنا پیارا جملہ کہا. میرے بھائیوں میں نے بطور نمونہ صرف ایک روایت کا حوالہ دیا ہے جس روایت کو لے کر لوگ کافی ہنگامہ کرتے ہیں. یاد رکھنا سلف صالحین نے جو بات کہی ہے اسی میں امن و سلامتی اور یہی تحقیق کے عین مطابق ہے کہ صحابہ میں سے کوئی بدعتی نہیں تھا. آج اگر کسی بھی صحابی کے سلسلے حضرت علی, حضرت معاویہ, حضرت عبداللہ بن عباس, حضرت طلحہ, حضرت زبیر, حضرت عائشہ, حضرت ابو موسیٰ اشعری, حضرت عمرو بن عاص یا کسی اور صحابی کے حوالے سے کوئی تاریخی روایتوں کی بنیاد پر کسی قسم کی جرح کرتا ہے, اعتراض کرتا ہے, تنقید کرتا ہے تو آپ یہ بات سمجھ لینا کہ وہ آدمی گمراہی کا دروازہ اپنے آپ پہ کھول رہا ہے. آپ تحقیق کے نام پر, تاریخی روایتوں کے نام پر اگر آپ ان کے پیچھے جائیں گے تو سب سے پہلی غلطی آپ یہ کریں گے کہ آپ نے تحقیق کے نام پر اپنے اوپر فتنوں کا دروازہ آپ نے کھول رہا ہے. اسی لیے یاد رکھو ہمارا اپنا یہ ایمان عقیدہ ہے کہ ابو بکر عمر سے لے کر وہ صحابی جنہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف ایک مرتبہ بھی دیکھنے کا ایمان کی حالت میں اتفاق ہوا, جو صحابی ہیں واقعی معنوں میں جو صحابی ہیں ان میں سے کسی بھی صحابی کے سلسلے میں ہمارے دل میں کسی قسم کا کھوٹ نہیں آنا چاہیے, ہمارے دل میں کھوٹ نہیں آنا چاہیے, ہماری زبان پہ کسی قسم کا غلط جملہ غلط تبصرہ نہیں آنا چاہیے, اور اس سے آگے بڑھ کر ہمارے اور آپ کے دل و دماغ میں کسی قسم کے کیڑے نہیں آنے چاہیے, کئی صحابہ کے سلسلے میں کسی قسم کی گستاخی نہ ہو جائے. یاد رکھنا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے ہمارا طرز عمل یہی بتایا ہے کہ ہم اگر ان کا ذکر کریں گے تو یہی کہیں گے دو باتیں, ربنا اغفر لنا, اللہ ہماری مغفرت فرما دے, ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان, جو ہم سے پہلے ایمان والے گزر چکے صحابہ تابعین تبع تابعین سب کی بھی تو ہمارے ساتھ مغفرت فرما دے, اور ہمارے دلوں میں
کسی بھی ایمان والے کے لیے کسی قسم کا کھوٹ نہ رکھ, ان صحابہ کے تعلق سے ہمارا دلوں کو پاک رکھ, یہی ہمارے سامنے طریقہ ہونا چاہیے. میں اپنی بات کو مختصر کرتے ہوئے سمیٹتے ہوئے جو بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں بس یہی ہے کہ بات کسی بھی صحابی کی ہو, آج کے نہیں 100 سال بعد بھی ہو, تو یہ اصول یاد رکھنا کہ صحابہ کے سلسلے میں زبان درازی کرنے والا بدعتی ہے, بدعتیوں کے طریقے پر ہے, اہل سنت کے طریقے پہ, اہل الحدیث کے طریقے پہ, سلف صالحین کے منہج پر وہ آپ نے قائم نہیں ہے, اور آدمی اہل سنت و جماعت کے طریقے سے ہٹ جائے, اہل الحدیث کے طریقے سے ہٹ جائے, سلف صالحین کے منہج سے ہٹ جائے, تو فما بعد الحق الا ضلال, حق سے ہٹنے کے بعد گمراہی کے علاوہ اور کچھ آدمی کے پاس نہیں ہوتا, نہ آدمی چاہے تحقیق کر دے لے, نہ آدمی چاہے اسے اپنی نئی دریافت کر دے لے, نہ آدمی اسے انصاف کر دے لے, نہ آل بیت رسول سے محبت کر دے, یہ کسی بھی نام سے اس آپ کا تذکرہ کرے, وہ آدمی ہدایت پر نہیں ہو سکتا. میں اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے آپ بھائیوں کو, آپ بہنوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ کتابیں باقی کتابوں میں ہیں, جب آپ کے اندر واقعی معنوں میں اتنا علم ہو کہ آپ ان کتابوں کی روایتوں کو پڑھ کر ان کے سلسلے میں صحیح موقف اختیار کر سکتے ہیں, آپ پڑھیے, آپ سنیے, ہو سکتا ہے پڑھنے کی گنجائش نہیں رہے, لیکن اگر آپ عوام الناس میں سے ہیں یا ان لوگوں میں سے ہیں جن کے نزدیک تحقیق کی اتنی قابلیت ابھی نہیں, اور سب سے بڑھ کر عربی زبان ہی نہیں جانتے, جن زبان کے اندر یہ ساری چیزیں ہیں, تو عافیت اس میں, سلامتی اس میں کہ اپنے آپ کو ان تمام باتوں سے دور رکھو. تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اس سلسلے میں نہیں پوچھا جائے گا, اللہ تعالیٰ یہ نہیں پوچھیں گے کہ معاویہ و علی میں کسے تو برحق مانتے تھے, یہ سوال آپ سے نہیں پوچھا جائے گا. لیکن اگر آپ نے ایک مرتبہ زبان کھول لی تو اپنی زبان سے ادا کیے گئے ہر لفظ کے بارے میں آپ کو اللہ کے پاس جواب دہی کرنی پڑے گی. اپنے دین و ایمان کی سلامتی اس میں ہے کہ دین کے جو واجبات آپ پر ہیں, دین کی جو ذمہ داریاں آپ پر ہیں, دین کے جو فرائض آپ کی اپنی ذات سے متعلق, آپ کے گھر سے متعلق ہیں, ان کو پہلے سیکھو, ان کو اپناؤ, ان پہ عمل کرو, اور پھر اپنی آخرت سنوارنے کی کوشش کرو. اللہ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی لوگوں کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. صحابہ کی محبت, آل بیت رسول کی محبت اللہ تعالیٰ مرتے دل تک ہمارے دل و دماغ کے اندر قائم رکھے, ہمیں سب سے محبت کرنے والا بنا کر رکھے, اللہ تعالیٰ اسی ایمان پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کے حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب الحليم.